اگر کر لو گے تو پوری زندگی پوری نسلیں آپ کے سمجھ جائیں گی. اجازت دیں, اپنا خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. چھوٹے چھوٹے وظائف ہیں جو آپ کو کرنے میں بھی کوئی مشکل نہیں ہوگی. اجازت دیں, اللہ حافظ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں, امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. آج جو میں آپ کے ساتھ عمل پیش کرنے جا رہی ہوں, اس سے پہلے ایک نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سے شروع کرتے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, انہوں نے ناپ تول میں کمی کی تو قحط سالی میں مبتلا ہو گئے اور سخت بوجھ اور بادشاہ کے ظلم کا شکار ہو گئے. جنہوں نے ناپ تول میں کمی کی تو قحط سالی میں مبتلا ہو گئے اور سخت بوجھ اور بادشاہ کے ظلم کا شکار ہو گئے. اسی کے ساتھ آج جو میں رزق کے بلند کا وظیفہ آپ کو بتانے جا رہی ہوں, آپ کی زندگی میں رزق کی تنگی کا سامنا ہے, آپ کی زندگی مشکلوں میں گھری ہوئی ہے, آپ ان مسائل کی وجہ سے مایوسی کا شکار ہیں, تو آج آپ کو میں ایک ایسا عمل بتاؤں گی جس کے کرنے سے انشاءاللہ آپ کے رزق میں بے پناہ اضافہ ہوگا اور آپ کی تمام پریشانیوں سے آپ کو نجات مل جائے گی اور آنے والی تمام پریشانیوں سے بھی آپ محفوظ رہیں گے. ہر نماز کے بعد صرف 7 مرتبہ یا صمد یا صمد یا صمد یا سمد آپ نے پڑھ لیا کریں, انشاءاللہ رزق میں بے پناہ اضافہ ہوگا, تمام مشکلیں حل ہو جائیں گے, زندگی آسان ہو جائے گی. ایک دفعہ یہ عمل ضرور کیجیے گا, اللہ پاک آپ کو سکون قلب